موضوع الدرس في إثبات المعاد ونفخ الصور، سورة الزمر، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووزع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداما نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تبارك وتعالى مخبرا عن حول يوم القيامة وما يكون فيه من الآيات العظيمة والزلازل الهائلة. اللہ تبارک و تعالی ان آیات میں خبر دیتے ہیں قیامت کی سختی، قیامت کی درستی، دہشت. وما يكون فيه من الآيات العظيمة، اور قیامت کے اندر جو بڑی بڑی چیزیں ہوں گی، والزلازل، اور ایسے ہلا دینے والی مصیبتیں ہوں گی. فقوله تبارك وتعالى ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله هذه النفخة هي الثانية وهي نفخة الصعق وهي التي يموت بها الأحياء من أهل السماوات والأرض إلا من شاء الله. مفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں اس نفخ سے مراد وہ نفخہ ہے جب وہ سور پھونکا جائے گا تو جو چیزیں ہیں، جو مخلوق زندہ ہے آسمانوں میں، زمینوں میں، سب پہ موت آ جائے گی، مگر جن کو اللہ چاہے. کما جاء مصرحا به مفسرا في حدیث السور المشہور، جیسے کہ وہ بڑی صریح حدیث ہے، مشہور حدیث ہے سور کے بارے میں، وہاں جو تفصیل آئی ہے. ثم يقبض ارواح الباقين حتى يكون اخر من يموت ملك الموت، اس کے بعد جو باقی فرشتے ہیں ان کی روح بھی قبض کی جائے گی، صرف ملک الموت باقی رہیں گے. وينفرد الحي القيوم الذي كان اولا وهو الباقي اخرا بالديمومة والبقاء، اور اب اسی کی ذات ہے جو حی ہے، جو قیوم ہے، ساری مخلوق کو، ساری کائنات کو سنبھالنے والے، جو سب سے پہلے ہیں اور سب سے باقی بھی اسی کی ذات ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللہ کی ذات باقی ہے، وہ دائم ہے ہمیشہ، جب کچھ نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ کی ذات تھی، اور جب سب عالم فنا ہو جائیں گے پھر بھی اللہ کی ذات باقی ہوگی. اور اس کے بعد اللہ فرمائیں گے لمن الملک اليوم، ثلاث مرات، تین دفعہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے لمن الملک اليوم، کون ہے جو آج اپنے ملک کا، اپنی شاہی کا، اپنی طاقت کا دعویٰ کرے. جب کوئی جواب نہیں آئے گا ثم یجیب نفسہ بنفسہ، پھر جواب بھی خود اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا دیں گے. للہ الواحد القہار، آج وہی ایک ہے جو سب پہ غالب ہے. ان الذی کنت وحدی،
اللہ پاک فرمائیں گے یعنی میں ہی ذات ہوں جو وحدہ لا شریک ہوں وقد قہرت کل شے اور ہر چیز میرے غلبے کے تابع ہے ہر چیز پہ میں غالب ہوں وحکمت بالفناء علی کل شے اور میں نے حکم فرمایا ہے ہر چیز کے فنا ہو جانے کا ثم یجیء اول ثم یحیی اول من یحیی اسرافیل ویأمره وینفخ فی الصور مرة اخرى اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی فرشتوں میں سب سے پہلے اسرافیل کو زندہ فرمائیں گے اور اس کو حکم دیں گے کہ اب دوبارہ سور پھونکیں وہی النفخت الثالثہ یہ تیسرا نفخہ ہوگا نفخت البعث ثم قال اللہ عز وجل ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون یعنی پہلا نفخت الفضا دوسرا نفخت الصعق تیسرا نفخت البعث اب جب سور پھونکیں گے تو سب کھڑے ہو جائیں گے احیان بعد ما کانو عظاما ورفاتا اب جو ہڈیاں بن گئے تھے جو ریزہ ریزہ ہو گئے تھے وہ سب زندہ ہو کے کھڑے ہو جائیں گے ینظرون الی احوال یوم القیامہ اب دیکھ رہے ہوں گے قیامت کی سختیاں کما قال تعالی فانما ہی زجرۃ واحدہ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاحِرَةِ اللہ کے آگے کیا مشکل ہے یہ تو صرف ایک چیخ ہے ایک آواز ہے اس کے بعد سب کی سب مخلوق زندہ ہو کے میدان حشر میں کھڑی ہوگی دوسری جگہ فرماتے ہیں یوم یدعوکم وتستجیبون بحمده وتظنون ان لبستم الا قلیلا پھر جس دن اللہ تبارک و تعالی دوبارہ بلائیں گے تو تم سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا حمد کرو گے اور گمان کرو گے کہ ہم نے تو دنیا میں بڑا تھوڑا سا وقت گزارا ہے وقال جل وعلا ومن آیاته ان تقوم السماء والارض بامره ثم اذا دعاكم دعوة من الارض اذا انتم تخرجون اللہ نے فرمایا یہ بھی میری کمال قدرت کی نشانیاں ہیں کہ میں نے آسمانوں اور زمینوں کو اپنے مقام پہ روکا ہوا ہے پھر جب ہم حکم دیں گے بلائیں گے تو تم سب زمین سے نکل کے کھڑے ہو جاؤ گے اللہ کی دربار کے لیے قال الامام احمد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبۃ النعمان بن سالم قال سمعت يعقوب بن عاصم بن عروة بن مسعود قال سمعت رجلا قال لعبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما انك تقول الساعة تقوم الى كذا وكذا قال لقد حممت ان لا احدثكم شيئا انما قلت سترون بعد قليل امرا عظيما اس روایت میں آتا ہے اور وہ ابن مسعود فرماتی ہیں قال سمعت رجلا میں نے ایک آدمی سے یہ بات سنی وہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو کہہ رہا تھا آپ فرماتے ہیں کہ قیامت کے یہ ہوگا یہ ہوگا آپ نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ تم کو یہ باتیں بیان ہی نہ کروں جب تم سمجھ ہی نہیں سکتے ہو میں نے تو یہ کہا تھا سترون بعد قلیل کچھ مدت کے بعد تم بڑے بڑے امر عظیم دیکھو گے ثم قال عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج الدجال في امتي میری امت میں سے دجال نکلے گا فيمكث فيهم اربعين لا ادري اربعين يوما او اربعين شهرا او اربعين عاما او اربعين ليله اصحابی فرماتی ہیں یہ مجھے یاد نہیں رہا کہ آپ نے کیا فرمایا تھا کہ 40 دن رہے گا یا 40 مہینے یا 40 سال دجال نکلے گا یہ بھی علامات قیامت میں ہے اور دجال کو اللہ ایسی قوت استدراجی دی گے کہ وہ سارے عالم میں گھومے گا اور دجال کے پاس ایسی قوتیں ہوں گی کہ وہ دریاؤں کو کہے گا خشک ہو جاؤ تو خشک ہو جائیں گے چاہے گا چل پڑو تو چل پڑیں گے اپنے ساتھ جنت جہنم کا بھی نمونہ رکھا ہوگا دجال کے بڑے فتنے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ دجال جو ہے مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہوگا طاعون بھی داخل نہیں ہوگا حضور نے فرمایا علی انقابیہ الملائکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اللہ نے مدینہ منورہ کی سرحد پہ پہرا لگا دیا ہے فرشتوں کا دجال ساری دنیا میں جائے گا لیکن لا يدخل الدجال والطاعون لیکن مدینہ منورہ میں نہ دجال داخل ہوگا نہ طاعون کی بیماری داخل ہوگی اب وہ دجال آئے گا دنیا میں فیبعث اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو آسمانوں سے اتاریں گے. عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہیں, وہ آسمانوں سے اتریں گے اور آپ دمشق میں اتریں گے, منارے پہ اتریں گے مسجد کے. صحیح روایات میں آتا ہے لَيَنْزُلُنَّ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ عَلَى مِنَارَةِ بَيْضَا, عیسیٰ ابن مریم اتریں گے سفید رنگ کا مینارہ ہوگا مسجد کا, عَلَى مِنَارَةِ بَيْضَا شرقی شرق جانب دمشق. اس کے بعد جب اتریں گے ایسے معلوم ہوگا کہ ابھی ابھی گویا حمام سے نکلے ہیں. حضور نے فرمایا کان یکترمان, ان کے بالوں سے پانی بھی ٹپک رہا ہوگا. دو فرشتوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھے ہوئے وہ اتریں گے اور حضرت مہدی نماز کے لیے کھڑے ہو چکے ہوں گے. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب دیکھیں گے تو مصلی چھوڑنا چاہیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اللہ رسول کا تم نماز پڑھاؤ, میں تمہارے پیچھے نماز پڑھوں گا تاکہ دنیا پہ واضح ہو جائے کہ میں حضور کی امت کا امتی بن کے آیا ہوں, میں اپنی نبوت لے کے نہیں آیا, اللہ تبارک و تعالی نے مجھے پہلے نبوت دی ہے, اب میں تابع ہوں شریعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل مبارک ایسی ہے کہ عروۃ بن مسعود الثقفی, جیسے عروۃ بن مسعود ثقفی ہیں ان سے ملتی جلتی یعنی شکل. فیظہر فیہلکہ اللہ تعالی ثم یلبس الناس بعدہ سنین سبعا, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ظاہر ہوں گے تو دجال کو بھی حضرت عیسیٰ قتل فرمائیں گے. آپ دجال کو تلاش کریں گے کہاں ہے دجال, تو دجال اس وقت دمشق میں باب اللد کے پاس ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, آپ کو جب دیکھے گا, حدیث مبارک میں آتا ہے یذوب کما یذوب الملح فی الماء, ایسے پگھل جائے گا جیسے نمک پانی میں پگھل جاتا ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ یقتل الدجال ویکسر السلیم ویضع الجزیہ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے دجال کو قتل کریں گے اور اس کے بعد صلیب کو توڑ ڈالیں گے. صلیب الصلبوت جو عیسائیوں کا نشان ہے اس کو توڑ ڈالیں گے, ان کی شوکت کو بھی مٹا ڈالیں گے. اور اس کے بعد فرماتی ہیں لَا يَقْتُلُ الدَّجَّالَ وَيُكْسِرُ الصَّلِيبَ وَيَضَعُ الْجِزْيَةَ, فرما دیں گے اب کوئی جزیہ نہیں, جس نے اسلام لانا اسلام لا اور نہ تلوار. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ وعدہ بھی سچا ہو جائے گا کہ پوری دنیا میں اللہ تمام ادیان پہ دین محمد علیہ السلام کو غالب کر دیں گے. ساری دنیا میں صرف ایک ہی دین باقی رہے گا, دین محمد مصطفیٰ. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال کے قریب, بعض روایات میں 7 سال آتا ہے اور یہ بھی حدیث میں موجود ہے, ثم یتزوج عیسیٰ ابن مریم, اب عیسیٰ ابن مریم شادی بھی فرمائیں گے. اس کے بعد جب موت آئے گی ثم یموت ویدفن فی روضۃ النبی المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, موت آنے کے بعد میرے مدنی کے روضے میں دفن ہوں گے. اسی لیے وہاں ایک قبر کی جگہ ابھی بھی باقی اور لکھا ہے ہذا قبر موضع عیسیٰ ابن مریم, یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دفن ہوں گے. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا کہ قیامت والے دن اول من تنشق عنہ القبر, ساری کائنات میں سب سے پہلے میری قبر مبارک کھلے گی. فرمایا ہا قضا نباس, اور اس طرح ہم اٹھیں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام میرے ساتھ ہوں گے, ابو بکر و عمر میرے دائیں بائیں ہوں گے, پھر ہم آئیں گے جنت البقیع الغرقد پہ تو عیسیٰ علیہ السلام بھی اتریں گے. یہ بھی علامات قیامت میں, ثم یلبس الناس بعدہ سنین سبعا لیس بین اثنین عداوہ, اور یہ مدت ایسی ہوگی کہ دنیا میں اندر امن ہوگا سکون ہوگا, چونکہ حضرت عیسیٰ یملا الارض عدلا وقسطاً, پوری دنیا کو انصاف سے بھر دیں گے. اور یاد رکھو امن ہمیشہ انصاف سے ہوتا ہے, امن کبھی ظلم سے قائم نہیں ہو سکتا, امن کبھی تشدد سے قائم نہیں ہوتا, امن کبھی گولیوں سے قائم نہیں ہوتا, انصاف سے قائم ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب عدل کریں گے تو پوری دنیا میں یہ ہو جائے گا, کوئی دو بندے بھی نہیں ہوں گے زمین پہ جن کا جھگڑا ہو آپس میں, سب اتفاق ہو جائے گا. ثم يرسل الله تعالى ريحا باردة من قبل الشام,
پھر اللہ تبارک و تعالی شام کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا چلائیں گے. فلا يبقى احد في قلبه مثقال ذره من ایمان الا قبضته. اور وہ ہوا جب چلے گی تو دنیا میں جو بھی مومن ہیں جن کے دل میں ذرے کے برابر بھی ایمان ہے ان کی روح قبض ہو جائے گی. حتی لو کان احدهم کان فی قبض جبل لدخلت علیہ. حتی کہ اگر کوئی بندہ کسی غار میں چھپا ہوگا وہاں بھی وہ ہوا پہنچے گی. اور جتنے ایمان والے ہیں جن کے دل میں ایمان ہے ان سب پہ موت آ جائے گی. قال سمعتها رسول الله صلى الله عليه وسلم ويبقى شرار الناس في خفة الطير وعلى بالسباع لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا. اور حضور پاک نے فرمایا اس کے بعد وہ لوگ باقی رہیں گے دنیا میں جو شرار الناس سب سے برے لوگ ہیں اور پرندوں سے بھی ہلکے ہیں اور جانوروں سے بھی زیادہ بد عقل ہیں جو بھلائی کو نہیں جانتے اور برائی اور کو بھی نہیں سمجھتے ہیں. قال وسلم الشیطان ويقول الا تستحيون فيامرهم الا تستجيبون الا تستجيبون. اس کے بعد شیطان ان کے سامنے آئے گا ان کو دعوت دے گا. فيامرهم بعبادت الله سان حکم دے گا کہ تم اب بتوں کی عبادت کرو. فيعبدونها پھر وہ بتوں کی عبادت کریں گے. وہم فی ذلک دارت الرقیم حسن عائشیم ثم ينفخ فی السور. اب اس کے بعد شیطان کا جب کہنا مانیں گے تو ان پر رزق کھل جائے گا اور ان کا کھانا پینا چلنا پھرنا بڑا عیش سے ہو جائے گا. ثم ينفخ فی السور فلا يسمع احد الا اصغى لیتا ورفع لیتا. اب اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے اور سور پھونکا جائے گا اور جب سور پھونکا جائے گا کوئی جو بھی سور کی آواز آئے گی بس خلاص اسی طرح متوجہ ہو جائے گا. وَأَوَّلْ مَنْ يَسْمَعُ رَجُلٌ يَرُوتُ حَوْضَهُ وَيَسَاقُ ثُمَّ لَا يَبْقَى أَحَدٌ إِلَّا سَائِقًا. ایک آدمی اپنے گھر میں حوض بنا رہا ہوگا حوض کا پلستر کر رہا ہوگا جب سور کی آواز آئے گی تو وہ بھی ختم اس کے بعد کوئی باقی نہیں. ثُمَّ يُرْسِلُ اللَّهُ تَعَالَى نزل الله عز وجل مطرا كأنه التل او الذل شكر عمان. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی پھر بارش برسائیں گے اور وہ بارش ایسی ہوگی جیسے قتل یا قزل سائے کی طرح. اور بعد روایات میں آتا ہے وہ اتنا گاڑھا پانی ہوگا اور وہ پانی ہر مردے کو ہر قبر میں ہر جسد میں پہنچے گا اور اس کے بعد روح داخل ہو جائے گی وہ زندہ ہو جائیں گے اور اسی پانی سے جو ہڈی جہاں ہے سب کو جمع کر کے ایک مقام پلایا جائے گا. اس کے بعد فرماتی ہیں فتم بتم منو اجزاد الناس. گویا کہ پھر اس پانی سے اللہ تبارک و تعالی جتنے مردے ہیں ان کے اجساد جو ہیں ان کو زندہ کر دیں گے. ثم ينفخ فيه اخرى اس کے بعد سور پھونکا جائے گا. فاذا هم قیام ينظرون اب سب قبر سے کھڑے ہو جائیں گے. ثم يقال ايها الناس هلموا الى ربكم. اس کے بعد آواز آئے گی کہ ساری مخلوق ہے کہ چلو اپنے رب کے پاس اب اللہ کی عدالت میں پیش ہونے کا. وقفوهم ان هم مسئولون. پھر ان کو ٹھہرایا جائے گا کہ تم سے سوال ہوگا حساب ہوگا جناب. قال سن میں قال اخرجوا باس النار ويقال كم فيقال من كل 1999 فيومئذ تبصر الدان الشيبا ويومئذ يكشف الساق ان فرض باخراجه مسلم في صحيحه. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے کہ ساری مخلوق میں سے اخرجوا باس النار جو لوگ جہنم کے حقدار ہیں جن کے لیے فیصلہ ہو چکا ہے ان کو علیحدہ کرو. تو اب فرشتے پوچھیں گے کہ کیا عدد ہوگا تقریباً. تو حدیث میں آتا ہے من کل الف ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے ہوگا اور ایک جنت کے لیے ہوگا. اللهم اعذنا من النار اللهم اعذنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجعلنا من السعداء ولا تجعلنا من الاشقياء برحمتك يا ارحم الراحمين. پھر یہ وہ وقت ہوگا تو بعد فيومئذ تبعث البلدان شيبا
جب اتنی بڑی مصیبت کی بات دیکھیں گے تو ایسا ہوگا کہ بچے جو ہیں وہ بھی غم سے بوڑھے ہو جائیں گے, اور اس کے بعد پھر یہ واقعہ ہوگا کہ یوم یکشف عن ساکن, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پنڈلی مبارک سے حجاب ہٹائیں گے, جیسے ان کی شان کو زیبہ کما یلی کو بشان ہی ان فرد بخراجی. مسلم اس روایت کو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے. حدیث ابی حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقال البخاری حدثنا عمر بن حفظ بن غیاس حدثنا ابی قال حدثنا مجکال سمیت ابا صالح قال حدثنا ابا حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یحدث النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال ما بین النفختین. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس سند کے ساتھ یہ حدیث روایت فرمائی ہے, ما بین النفختین, جو سور دو دفعہ پھونکا جائے گا, ایک دفعہ پھونکا تو بھر گیا, درمیانی مدت جو ہے تقریباً 40 ہوگی. اربعون قالوا یا ابا ہریرہ اربعون یوما قال اللہ تعالیٰ انو ابی تو قال انسان قال ابی تو قال انسان قال ابی تو ویبلا کل شیم انسان اللہ اوجب زمبی ہی فی اور قبل خلائق. انہوں نے پوچھا حضرت ابو ہریرہ سے کہ 40 دن ہوں گے, انہوں نے کہا نہیں نہیں میں نہیں کہتا. انہوں نے کہا اچھا 40 سال ہوں گے, انہوں نے کہا میں نہیں کہتا. انہوں نے کہا 40 مہینے ہوں گے, انہوں نے کہا میں کچھ نہیں کہتا, بس جو لفظ سنا ہے میں وہی بیان کر رہا ہوں. ویبلا کل شیم من الانسان, اور جب انسان دفن ہو جاتا ہے اس کی ہر چیز گل جاتی ہے سڑ جاتی ہے, لیکن اس کے آخر کے اندر عجب کل ذنب یعنی آخری ریڑھ کی ہڈی کا جو مورا ہے وہ باقی ہوتا ہے. فیہ یرکب الخلق, اسی سے اللہ سب کو زندہ کر دیں. وقال ابو یعلا حدثنا یحیٰ بن معین قال حدثنا ابو الیمان قال حدثنا اسماعیل بن عیاش عن عمر بن محمد بن زید بن اسلم عن نبی حریر رضی اللہ تعالی عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سألت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام عن ہذہ الآیۃ, اس حدیث پاک میں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں کہ میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا اس آیت مبارک کے بارے میں, ونفخ فی الصور وصعق من فی السماوات ومن الذی الا ما شاء اللہ من الذین لم یشاء اللہ تعالی ان یسعقہم. فرماتے ہیں میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا وہ کون لوگ ہوں گے جن کو بے ہوشی نہیں آئے گی, موت نہیں آئے گی. قالهم الشهداء, وہ اللہ کے راستے میں شہید ہونے والے ہوں گے. یتقلدون اسیافهم اور عرشی تتلقاهم ملائکۃ یوم القیامۃ الی المحشر. شہداء جو ہیں قیامت والے دن وہ اپنی تلواریں لٹکائے ہوئے عرش کے ارد گرد کھڑے ہوں گے, ان کو فرشتے آئیں گے ملیں گے محشر میں. بنجائب من یاقوت دمارها علینا من الحریر مد خطاها مد ابصار الرجال يسيرون في الجنة, ان کے لیے ایسی اونٹنیاں آئیں گی جیسی یاقوت سے بنی ہوئی ہیں, اور ان کے اوپر ان کا جو چمڑا ہے جو بال ہیں وہ ریشم سے بھی زیادہ نرم ہوں گے, اور ان کی رفتار یہ ہوگی مد خطاها, پاؤں وہاں رکھے گی جہاں نظر پڑے گی. یسیرون فی الجنت, اور وہ شہداء جو ہیں ان پہ سوار ہوں گے اور جنت کی سیر کریں گے. یقولون عند طول النظر ترکوا بنا الى ربنا لننظر کیف یقضی بین خلقہ. اس کے بعد جب سیر کریں گے جنت کی پھر کہیں گے کہ ہمیں لے چلو اللہ کے دربار میں, ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں میں کیسے فیصلہ فرماتے ہیں. يضحك إليهم إلهي, پھر اللہ ضحک فرمائیں گے کما يليق بشانه. وإذا ضحك يضحك إلى ذن في موطن فلا حساب عليه, اور جب اللہ کما يليق بشانه کسی بندے کی طرف دیکھ کے مسکرائے مانا معافی ہے, اس کے لیے حساب ہے ہی نہیں نا. وَرِجَالُهُ كُلُّهُمْ سِقَاتٌ اللہ شیخ اسماعیل ابن عیاش رمینو غیر معروفٍ. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سند کے اندر تمام راوی سقہ ہیں, لیکن ایک راوی جو ہے اسماعیل ابن عیاش یہ غیر معروف ہے, اس کا کوئی پتہ نہیں. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا,
اے ازاد یوم القیامت ذات جل حق جل وعلا للخلائق لفصل القضاء. اب زمین جو ہے وہ اللہ کے نور سے بھر جائے گی. یاد رکھو دنیا میں کوئی انسان اللہ کو نہیں دیکھ سکتا. اللہ کی آیات پہ نظر ڈالیں, نشانیوں پہ نظر ڈالیں, قدرتوں پہ نظر ڈالیں, لیکن اللہ کی ذات کو دیکھنا بہار, کسی کی طاقت ہی نہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اولو العزم من الرسل ہیں, شان والا پیغمبر, یعنی تمام رسولوں میں جو پانچ اولو العزم ہیں ان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام. اور اتنا بڑا شرف کسی نبی کو نہیں ملا کہ کلیم اللہ اللہ نے بغیر واسطے کے کلام تھا, یعنی باقی انبیاء میں سے, ورنہ حضور کے ساتھ بھی کلام. یاد رکھیں معنی یہ ہوتا ہے, ورنہ حضور معراج والی رات جب آپ نے التحیات للہ والصلوات والطیبات ہو تو اللہ نے فرمایا السلام علیکم ایوہ النبی, اس وقت جبریل تو نہیں تھا نا, کوئی واسطہ تھا, جبریل تو رہ گیا, وہ بھی تو بغیر واسطے کے کلام تھا. پھر اللہ نے 50 نمازیں فرض فرمائیں, موسیٰ علیہ السلام نے کہا پھر معافی مانگیں آپ کی امت نہیں پڑے گی حضور, پھر گئے, پھر اللہ سے کلام کیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 نمازیں معاف کر دیں, 45 رہ گئیں, حضور پھر گئے تو ہر دفعہ کلام. یہ جو آتا ہے نا کہ لقب کلیم اللہ جو ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. اور بعض علماء نے اللہ ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے انہوں نے کہا بات سمجھیں, حضور کی جو بات ہے وہ آسمانوں پہ ہے, زمین پہ کسی سے بات نہیں ہوئی ما سوائے حضرت موسیٰ علیہ السلام. یعنی زمین پر بغیر واسطے کے صرف موسیٰ علیہ السلام سے بات ہوئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رویت ہے یا کلام ہے وہ تو آسمانوں پہ ہے, زمین پہ تو ہے ہی نہیں. اور زمین کے احکام الگ ہیں, آسمانوں کے احکام الگ ہیں. تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام میں ہمت بڑھے گی نا کہ اللہ نے اتنا شرف بخشا, رسول بنایا, نبی بنایا, معجزات دیے, کلام فرمایا, تو موقع ہے رحمت کا, تھوڑا اور بھی درخواست کر لیتے ہیں. تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی کہ رب ارنی انظر الیہ, یا اللہ مہربانی فرمائے جب کلام فرمایا تو میں آپ کا دیدار بھی چاہتا ہوں, مجھے دیدار بھی کروا دیں. لیکن اللہ نے ارشاد فرمایا کہ قال لن ترانی, یہ نفی تابید کے لیے ہوتی ہے, ہمیشہ یاد رکھیں لا بھی آتا ہے, لا بھی نافیہ ہوتا ہے, نہی کے لیے بھی ہوتا ہے, لم بھی ہوتا ہے, لیکن یہاں لن کے ساتھ نفی ہو, جیسے اللہ فرماتے ہیں الم تفعلوا ولن تفعلوا, کہ قرآن کا مقابلہ نہ تم زمانہ ماضی میں کر سکے نہ مستقبل میں کر سکے, اس کو علماء کہتے ہیں کہ نفی تابید ہے. اللہ نے فرمایا تم کبھی بھی نہیں دیکھ سکتے, لیکن وہ رحمان ہیں, وہ کریم ہیں, وہ جب مہربان ہوں تو اب کہہ دیا تھا کہ لن ترانی, آپ نہیں دیکھ سکتے, بات ختم ہوئی. لیکن یہ بھی تو اللہ کا رحم ہے نا کہ میرا بندہ ہے, میرا رسول ہے, اور اس کی بات ہم نے نہیں مانی ہے, ایسا بات ہے, اس پہ بہرحال ایک بوجھ تو رہے گا نا. اللہ فرمایا موسیٰ علیہ السلام ایسا کرو کہ ننظر الی الجبل, اس پہاڑ پر نظر ڈالو, تاکہ عملاً ہم سمجھا دیں کہ موسیٰ علیہ السلام تم دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے, ہم کیسے دکھائیں تمہیں. اس لیے حکم ہوگا ولاکن انظر الی الجبل, اس پہاڑ کی طرف نظر ڈالو. اب موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کو دیکھ رہے ہیں, فلما تجلی ربہ للجبل, اب اللہ نے اپنی تجلی ڈالی,
جعلہ دکن، وہ پہاڑ جو تھا ریزہ ریزہ ہو گیا، فخر موسیٰ صائقہ، موسیٰ علیہ السلام گرے بے ہوش. اب جب کافی دیر کے بعد ہوش آیا، فلما افاق قال سبحانک، مولا تیری ذات پاک ہے، بس تب تو الیک، میری توبہ، میں پھر کبھی سوال نہیں کروں. تو اس لیے یاد رکھیں کہ دنیا میں کوئی انسان بھی اللہ کو نہیں دیکھ سکتا، لیکن قیامت جب ہوگی، جب ہم دوبارہ اٹھیں گے، اللہ کی دربار میں جائیں گے اور اللہ اپنی رحمت سے جنت نصیب فرمائیں گے، تو قیامت والے دن اللہ کا مومن کو، ایمان والوں کو، اہل جنت کو دیدار ہوگا، اور سب اللہ کا دیدار کریں گے. اور بڑا واضح ہوگا، حضور نے فرمایا جیسے چودھویں کی رات میں کوئی شک نہیں، اس میں زیارت میں بھی کوئی شک نہیں. وجہ علماء نے لکھا ہے یہ ہے کہ دنیا میں ہم ہیں، انسان ہیں، مخلوق ہے، سب فانی ہیں، جب فانی ہے تو باقی کو کیسے دیکھیں. مرنے کے بعد جو اللہ ہمیں بھی زندگی دیں گے وہ ہمیشہ رہنے والی ہوگی نا، وہ تو اب دوام آ گیا، جنت ہے تو ہمیشہ، جہنم ہے تو ہمیشہ، اس پہ تو پھر فنا نہیں آئے گی. اسی لیے حکم ہوگا نا کہ یا اہل الجنت خلود، بس اب ہمیشہ جنت میں رہو گے. یا اہل النار خلود، ہے جہنمی ہو تم، ہمیشہ آپ جہنم میں رہو، کوئی چھٹکارا نہیں. تو وہاں سب دیدار کریں. انکم سترون ربکم فلا تضامون فی رؤیته. حضور نے فرمایا تم سب انشاءاللہ اپنے رب کو دیکھو گے اور کوئی اس دیدار میں شک نہیں ہوگا، شبہ نہیں ہوگا، بڑا واضح دیدار. اللہ اپنے بندوں پہ سلام بھی فرمائیں گے، اللہ اپنے بندوں پہ اپنی رضا کا نزول بھی فرمائیں گے، اور موت کو ایک میڑے کی شکل میں لایا جائے گا اور اس کو پھر ذبح کر دیا جائے گا کہ جنت والوں، جہنم والوں دیکھو، اب گویا موت کو موت آ گئی، اب کبھی موت نہیں آنی. لیکن یاد رکھو کہ جتنے فرق باطلہ ہیں، جیسے دہریہ ہیں، منکرین خدا ہیں، لا دین ہے، ورنہ اگر کوئی صحیح معنی میں یہودی ہے، نصرانی، وہ تو خدا کو مانتا ہے، یہ الگ بات ہے کہ وہ شرک کرتا ہے، جیسے ہمارا جاہل مسلمان بھی اللہ کو مانتا ہے، ساتھ قبروں پہ بھی سجدے ٹکا دیتا ہے، ان کا بھی جہل کا یہی حال ہے، خدا کو مانتے ہیں لیکن کبھی کبھی عیسیٰ کو بھی خدا بنا دیتے ہیں، کبھی خدا کا بیٹا بنا دیتے ہیں، کبھی خدا کو تین کے اندر رکھ دیتے ہیں کہ بس ان تین میں کوئی ایک خدا ہے. یہودی بھی خدا کو مانتے ہیں، اسی لیے ذبح پر بھی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھتے ہیں جتنے اہل کتاب ہیں، اسی لیے تو ان کا طبیعی حالات ہے نا کہ وہ بسم اللہ کر کے ذبح کرتے ہیں اور ذبح کرتے ہیں. جانور کے حلال ہونے کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اللہ کے نام پہ ذبح کیا جائے، کوئی کرے، لیکن جو وثنی ہیں یا بت پرست ہیں یا ہندو ہیں یا اور قومیں ہیں، یہ اللہ کا نام نہیں لیتے. کسی کا جھٹکا ہے، کوئی کرنٹ سے مار دیتا ہے، کوئی مشینوں سے کاٹ ڈالتا ہے، وہاں اللہ کا نام لینے کا کوئی تصور ہی نہیں. اس لیے وہ ذبیحہ ہے ہی نہیں، وہ حلال ہے، مردار ہے، آرام. تو اس لیے یاد رکھیں کہ بعض جو دنیا میں گمراہ فرقے ہیں، جو بالکل خدا کے قائل ہی نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں یہ دنیا جو ہے ایک حادثہ ہے، حادثے سے پیدا ہو گئی، حادثے سے ختم ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں جیسے بڑے بڑے شہر ہوتے ہیں، زلزلہ آیا تباہ ہو گئے، وہاں نشانی باقی نہیں کہ کبھی شہر تھا. اسی طرح ایک حادثہ ہوا، دنیا بن گئی، ایک حادثہ ہوگا، مٹ جائے، کوئی خدا نہیں. وہ کہتے ہیں خدا ہوتا تو نظر کیوں نہیں آتا. وہ کہتے ہیں جی ہم خدا جو مانے ہیں تو ہم خدا کو دکھاؤ بغیر دیکھے کیسے مانے. تو اس لیے یاد رکھیں یہ جہالت ہے،
یہ معنی نہیں ہوتا کہ جو چیز ہمیں نظر نہ آئے وہ ہے ہی نہیں. دیکھو نا ہر انسان میں ہر حیوان میں روح ہے کہ نہیں, نہ روح نہ ہو تم زندہ کہتے ہو. روح کو دیکھا ہے کبھی تم نے؟ کوئی دکھا سکتا ہے کہ روح کدھر ہے؟ اچھا بندہ سامنے ہے, اس کی نزا کا عالم ہے, سارا خاندان اس کے ارد گرد بیٹھا ہے, روح نکل گئے خلاص پتا ہی نہیں. تو اگر ہم نے روح کو نہیں دیکھا تو پھر انکار کر دو کہ روح ہی نہیں ہے کیونکہ ہم نے نہیں دیکھا. ہر بندہ کسی بھی باغ میں چلے جائیں, پھول توڑیں, یہ کیا ہے جی, گلاب ہے, یہ چمبیلی ہے, یہ نرگس ہے, یہ سوسن ہے, یہ کمل کا ہے, یہ فلانا ہے, یہ ٹولپ ہے, اس کو نکال سوں گے خوشبو ہے ماشاءاللہ یار, یہ تو گلاب بڑی عجیب خوشبو ہے. کبھی خوشبو کو دیکھا بھی ہے؟ کبھی خوشبو کو آپ نے دیکھا؟ تو اس کا مطلب ہے خوشبو نہیں ہے, خوشبو تو سونگ رہے ہو, پھر کیا مطلب کہ ہے خوشبو؟ یہ معنی تو نہیں ہوتا کہ اگر کوئی چیز ہم نہ دیکھیں تو ہے ہی نہیں. دنیا میں بہت ساری چیزیں, اسی لیے وہ ایک مکالمہ بڑا مشہور ہے نا حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ کا, بادشاہ کی دربار میں ان کا بڑا عزت تھی, اعزاز تھا, مقام تھا, اور باقی جو کچھ مولوی تھے, حاسدین تھے, حاقدین تھے, جن کے دل میں بغض تھا سرکاری درباری قسم کے, وہ جلتے تھے کہ دیکھو ہم اتنا خوش آمدیں کرتے ہیں لیکن بادشاہ امام محمد کا زیادہ احترام کرتے ہیں. بادشاہوں کو اللہ نے عقل دی ہے, امام محمد امام ہے. انہوں نے ایک مشورہ کیا اور مشورہ کر کے چار سوال مرتب کیے کہ بادشاہ کو دیں کہ امام محمد سے یہ سوال پوچھے. تو جب امام محمد جواب نہیں دے سکے گا صاف بات ہے کہ پھر اس کے علم کا جو روب ہے وہ ختم ہو جائے گا, پھر ہماری عزت بڑھے گی, اس کی عزت ختم ہو جائے گی. انہوں نے مل کے بادشاہ کو یہ سبق پڑھایا کہ حضرت یہ چار سوال ہیں, آپ نے ایسے امام محمد کو چڑھا رکھا ہے, کتابیں دیکھ کے تو ہر مولوی جواب دے دیتا ہے نا, کوئی مسئلہ ہوگا کہ جی میں کل بتاؤں گا, گھر جا کے کتاب شتاب کھولے گا, دیکھے گا کتاب میں لکھا ہوگا. آپ ان سے پوچھیں ان چار چیزوں کا اور کہیں کہ ابھی میری مجلس میں جواب دو, اور کتاب بھی نہیں دیکھنی, اور ہمیں کتاب کی ضرورت ہے, عقل سے جواب دو, جو عقل دنیا کا تسلیم بھی کرے. بادشاہ کو سوال پڑھا دیے, امام محمد رحمت اللہ علیہ مجلس کے وقت میں حاضر ہوئے, دیکھا کہ بھی آج کچھ رخ بدلا ہوا ہے, بادشاہ کا بھی اور مجلس کا بھی اور حاضرین کا بھی اندازہ تو ہو جاتا, ذہین آدمی دیکھ لیتے ہیں نا. آگے سلام کیا بیٹھ گئے تو بادشاہ نے کہا کہ امام محمد ہم آپ سے چار سوال پوچھنا چاہتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ یہی جواب دینا ہوگا اور عقلی جواب ہوگا, ہمیں کتابیں نہیں چاہیے. امام نے فرمایا ٹھیک ہے پوچھے نہیں, اگر اللہ نے مجھے علم دیا بتا دوں گا, نہیں تو نہ صحیح. تو انہوں نے پہلا سوال یہ کیا کہ امام محمد آپ لوگ کہتے ہیں کہ شیطان کو اللہ جہنم میں ڈالیں گے, آپ نے بالکل ٹھیک. انہوں نے کہا کہ امام محمد شیطان کو اللہ ڈالیں گے جہنم میں, جہنم بھی آگ ہے اور شیطان کو بھی اللہ نے آگ سے پیدا کیا ہے. والجان خلقناہ من نار, آگ سے پیدا کیا تو آگ کو اٹھا کے آگ میں پھینکے تو کیا عذاب ہوگا؟ آگ جل رہی ہے, ہم نے یہاں آگ اور جلا لی, اس آگ کو اٹھا کے اس آگ میں ڈال دیں کیا ہو گیا؟ تو پھر شیطان کو تو کوئی عذاب ہی نہ ہوا نا. ارے اچھا ٹھیک ہے اور جی. انہوں نے کہا دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ساری زمین جو اللہ نے پیدا کی ہے اس کا مرکز اصلی جو ہے, اس کا عین مرکزی نقطہ جو ہے وہ کہاں ہے؟ امام صاحب نے فرمایا ٹھیک ہے. امام صاحب نے فرمایا کہ مجھے ایک مٹی کا ایک ڈھیلا منگوا دے, میں بتاتا ہوں.
اب سب دیکھ رہے ہیں مٹی کا ڈھیلا کیا کریں گے. جب مٹی کا ڈھیلا آیا تو جو ساتھ بیٹھا تھا نا آپ کے زیادہ خوش آمدید, امام صاحب نے پکڑ کے ڈھیلا مارا اس کو. کیا ہوا؟ کمارے مجھے مارتے ہو اور پھر کہتے ہو کیا ہوا؟ میں کہا اللہ کے بندے انسان مٹی سے پیدا ہوا, میں نے تمہیں مٹی ماری ہے, تمہیں تکلیف کیوں ہو گئی؟ اللہ نے انسان کو مٹی سے بنایا. انہوں نے کہا ہاں. میں نے بھی تمہیں مٹی ماری ہے نا یار, کیوں پھر تمہیں تکلیف کیوں ہو گئی؟ تو اگر مٹی والے کو مٹی سے تکلیف ہو سکتی ہے تو آگ والے کو بھی آگ سے تکلیف ہو. بادشاہ نے دیکھا مولوی, انہوں نے کہا جی بات تو ٹھیک ہے, اب حق تو پھر حق ہوتا ہے نا. انہوں نے کہا جی باقی رہا آپ نے پوچھا ہے کہ زمین کا سینٹر اور مرکز کیا ہے, تو آپ کے ہاتھ میں بیت تھا نا, آپ نے ایسے بیت رکھا, فرمایا یہ جگہ جو ہے نا سینٹر ہے. میں نے کہا بھی کیا مطلب؟ انہوں نے کہا مطلب کیا ہے؟ آپ پیمائش کروا لیں, نہ نکلے یہ سینٹر پھر مجھے سزا دینا. آپ چاروں طرف پیمائش کروائیں نا, اگر یہ جگہ نہ نکلے سینٹر تو پھر مجھے سزا دیں. اب کون زمین کی پیمائش کرے؟ کہاں سے لے آئے پٹواری؟ بادشاہ نے مولویوں کو دیکھا, انہوں نے کہا جی جواب تو ٹھیک ہے, مطلب چپ ہی کرے. انہوں نے کہا اچھا تیسرا ایک سوال ہے اور سب سے اہم سوال ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا خدا جو ہے وہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ اسی لیے میں نے یہ واقعہ پیش کیا کہ یہ جہالت ہوتی ہے لوگوں کی کہ خدا ہم نے نہیں دیکھا جی, اور تم نے تو ابھی تک مریخ, زحل, عطارد, مشتری, شمس, قمر بھی نہیں دیکھا, تم نے تو خدا کے ابھی تارے ہی نہیں دیکھے, تم نے تو ابھی سیارات ہی نہیں دیکھے, ابراج ہی نہیں دیکھے, تم نے تو اللہ نے جتنی سمندری مخلوق بنائی ہے وہ ساری مخلوق بھی آج تک نہیں دیکھی, تم نے تو اللہ نے جتنی زمین میں معدنیات بچھائے ہیں وہ بھی ابھی تک پورے نہیں دیکھے, کہیں پیٹرول ظاہر ہو گیا, کہیں تانبا ظاہر ہو گیا, کہیں سونا مل گیا, کہیں ڈائمنڈ مل گیا, اور خدا جانے کیا کیا چیزیں ہیں. یہ تو پھر قیامت والے دن اللہ دکھلائیں گے نا, اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا, زمین اپنے سارے بوجھ باہر نکال دے. فَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا, اب بندے حیران ہوں گے کیا ہو گیا زمین کو؟ تو وہ تو اس دن پھر نظر آئے گا کہ زمین سے کیا نکلا. تو حضرت امام صاحب سے پوچھا گیا سوال کہ آپ یہ بتائیں کہ اس وقت ہمارا خدا کیا کر رہا ہے؟ اب بے وقوفی ہے, بندے کو کیا تعلق ہے ان سوالات سے؟ لیکن امام محمد بھی تو امام ابو حنیفہ کا شاگرد تھا نا رحمت اللہ علیہ, انہوں نے کہا بادشاہ سلامت بات یہ ہے کہ اب تک جو سوال آپ نے پوچھے ہیں نا وہ مخلوق کی بات تھی, اب آپ نے سوال پوچھا ہے خالق کے بارے میں. یہ سوال ایسا نہیں ہے کہ میں جواب دوں, یہ تب میں جواب دوں گا. آپ اپنی کرسی سے اتر کے دوسری کرسی پہ بیٹھے, مجھے اپنی کرسی پہ بیٹھنے دیں, خدا کے بارے میں جواب ہے. مذاق ہے کہ میں سڑک پہ کھڑے کھڑے جواب دے دوں؟ بادشاہ نے کہا بالکل ٹھیک ہے. بادشاہ اٹھ گیا, تشریف لائے, امام صاحب آپ بیٹھ جائیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ امام صاحب بیٹھ کر جی اب پوچھے کہ ہمارا خدا کیا کرے؟ ان کا یہی تو کر رہا ہے, تمہیں کرسی سے ہٹا دیا, فقیر کو بٹھا دیا. کہا ہمارا خدا یہی کر رہا ہے نا, اب دیکھو تو میرے جیسا فقیر تیری کرسی پہ بیٹھ سکتا ہے؟ تم بادشاہ, میں ایک فقیر عالم, لیکن اللہ نے تمہیں اٹھا دیا, مجھے بٹھا دی, یہی خدا میرا کر رہا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ جہالت ہے کہنا ہم نے خدا کو نہیں دیکھا. تمہاری طاقت ہے خدا کو دیکھنے؟ تم تو سورج کو نہیں دیکھ سکتے, تمہاری آنکھوں میں اگر 1000 واٹ کا بلب روشن کر کے دیا جائے, تیری آنکھیں چندھی آ جائیں, تو وہ تو مجسم نور ہے جیسا اس کی شان کو زیبا ہے, اس کو کون دیکھ سکتا ہے؟
وہ تو قیامت میں ہمیں دیکھنے کی توفیق دیں گے تب ہم دیکھیں گے. اس لیے فرماتے ہیں واشرقت الارض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين. فرماتے ہیں واشرقت الارض بنور ربها ازاد يوم القيامه ذات جل الحق جل وعلا للخلائق لفصل القضاء. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قیامت والے دن جب اللہ تجلی فرمائیں گے ساری زمین روشن ہو جائے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ قَالَ قَتَادَةَ كِتَابُ الْأَعْمَالِ سب کے اعمال جس میں درج ہیں. وَجِيَ بِالنَّبِيِّينَ قَالَ ابن باز رضی اللہ عنہ مَا يَشْهَدُونَ عَلَى الْأُمَمِ بِأَنَّهُمْ بَلَّغُوهُمْ رِسَالَاتِ اللَّهِ إِلَيْهِمْ. اللہ تبارک و تعالی انبیاء کو بلائیں گے, وہ آ کے گواہی دیں گے کہ یا اللہ ہم نے آپ کا دین پورا پورا پہنچا دیا, ہم نے دعوت توحید دے دی, تیرا دین سمجھا دیا, ہم نے کوئی کمی نہیں کی. اب اللہ پاک فرماتی ہیں جی اب النبیین والشہداء اور گواہ بھی آئیں گے. الشہداء من الملائکۃ الحفظۃ من اعمال العباد من خیر و شر. اللہ نے جو ملائکہ حافظہ رکھے تھے جو بندوں کے اعمال کو جمع کرتے تھے, اعمال اچھے ہوں یا برے وہ بھی گواہی دیں گے. اور ان سب گواہیوں کے بعد وقضی بینہم بالحق اللہ عدل سے فیصلہ فرما دیں گے. وہم لا یظلمون اور ان پہ ذرے کے برابر بھی ناانصافی نہیں ہوگی کہ کسی کو بغیر گناہ کے سزا دے دیں یا کسی کی نیکی کے اجر کو گھٹا دیں, نہیں اگر عدل ہوگا. وَنَّزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ نَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. اس دن جب تولیں کھڑی کر دی جائیں گی ہر چیز کا وزن ہوگا, کسی پہ کوئی ذرے کے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا. وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ اور کسی کی ذرے کے برابر, کسی کی خردل کے دانے کے برابر نیکی ہوگی یا برائی ہوگی وہ بھی آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہیں حساب کرنے کو. وقال جل وعلا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ, اللہ ذرے کے برابر بھی کسی پہ ظلم نہیں فرمائیں گے. وان تکوت یضاعفہ اگر نیکیاں ہوں گی تو بڑھا دیں گے. ویؤت من لدنہ اجرا عظیما اور اپنی طرف سے اجر عظیم جنت عطا فرمائیں گے مومنوں کو. ولہذا قال رجل وفیت کل نفس ما عملت ای من خیر او شر وهو اعلم بما يفعلون. اور سب کو ان کے اعمال کے مطابق بدلہ ملے گا. اعمال اچھے تو بدلہ بھی اچھا ملے گا, اعمال بھیڑے تو پھر اس کی سزا ملے گی. اللہ تعالی سے دعا کریں کہ اللہ رحمت کا فیصلہ فرما دے. اللہم ارزقنا الجنۃ بغیر حساب. یا اللہ حساب ہوا تو پھر تو کوئی بچ ہی نہیں سکتا. اسی لیے میرے آقا کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا من نوکشا عذبا. اگر قیامت میں سوال ہو گیا نا کہ یہ تم نے کیوں کیا, بس سمجھو عذاب آ گیا. اگر کوئی آدمی اپنی بھانجی کی بہن کے ساتھ زنا کرے تو سنسار ہوگا شریعت اسلامی میں. اسلام کی سزا ہے کہ اگر کنوارا مرد ہے اور کنواری لڑکی ہے اور دونوں نے زنا کیا ہے, ثابت ہو گیا اقرار سے, حمل سے, گواہوں سے, تو ان کو تو 100 کوڑا مارا جائے گا, 100 کوڑا. اور اگر دونوں شادی شدہ ہیں تو ان کو سنسار کر دیا جائے گا, منع گڑا کھود کے کھڑا کر دیں گے, پتھر مار مار کے مار دیں گے. یہ اس کی سزا ہے. باقی یہاں اسلامی قانون ہوگا تو سزا دے گا, نہ تو پھر قیامت میں اللہ سزا دے گا. آپ نے میرے لیے دعا کی اللہ آپ کو جزائے خیر دے, آپ کی والدہ فوت ہو گئی, اللہ ان کے درجات بلند کرے.
اور جتنے مسلمان اولین و آخرین فوت ہو گئے ہیں اللہ سب پہ اپنی رحمت نازل فرما، اللہ ان کی قبروں کو باغ جنت بنا دے، یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور جتنے زندہ ہیں میرا مولا سب کے خاتمہ توحید پہ فرما دے کہ جب موت کی گھڑی آئے جاری کر دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بھائی دروس حرم جو کتاب ہے یاد رکھو میرے پاس نہیں ہے، چار جلد الحمدللہ وہ شائع ہو گئی ہے، اسی طرح خطبات مکی کے نام سے چار جلدیں اور بھی شائع ہو گئی ہیں، لیکن میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ بھی ان لوگوں کو اللہ جزائے خیر دے جن شاگردوں نے دوستوں نے علماء نے محنت کی ہے کہ میری کیسٹیں سن کے نقل کیا اور کتاب بنا کے شائع کر دی. میں نے تو کوئی محنت ہی نہیں کی، میں تو بس یہ درس ہی دیتا ہوں. یہ آپ کو بہرحال کراچی میں دارالاشاعت کتب خانے سے ملے گی، اور لاہور میں جو کتب خانے ہوں بڑے بڑے کتابیں بیچنے والے ان سے پوچھیں، ان کے پاس بھی ہوں گی. میرے پاس تو نہ کتاب ہے، نہ میں نے کبھی چھپوائی، نہ میں نے کبھی بیچی. یہ تو لوگ ہیں بےچارے، وہ محنت کر رہے ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر دے، ان کی اپنی محبت ہے، ان کا ہے کہ بھی ہم اگر درس نہیں دے سکتے درس کو آگے تو پہنچائیں نا. تو کوئی ایسا کرتا ہے کہ میرے البم جو ہیں یا کیسٹیں جو ہیں ان کو لے کے آگے کاپیاں کر کے دنیا کو دیتے ہیں. یعنی وہ لوگ اتنے ماشاءاللہ اس مسئلے میں تیز ہیں. کل رات مجھے ایک آدمی امریکہ سے ٹیلی فون کر رہا تھا، واشنگٹن کے قریب پتہ نہیں کوئی جگہ بتائی، وہ کہہ رہا تھا کہ جی آپ نے جس دن عرفات میں دعا کرائی ہے نا تو حج کی، تو ٹھیک آپ کی دعا کے ایک گھنٹے کے بعد ہمارے پاس آپ کی کیسٹ، آپ کی دعا، آپ کی آواز سب امریکہ میں پہنچ چکی. اب کس نے پہنچائی مجھے کیا پتا بھائی، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہوتا. اچھا اسی طرح انگلینڈ میں بریڈ فورڈ میں رچ ڈیل میں پورے رمضان میں وہاں کے ریڈیو جو ہیں روزانہ ایک گھنٹے کی میری تقریر لگاتے ہیں. اچھا نہ مجھے ریڈیو والوں کا پتا ہے نہ میں ان کو جانتا ہوں. اسی طرح ریڈیو اسلام جنوبی افریقہ روزانہ میری ایک گھنٹے کی کیسٹ لگاتے ہیں، مجھے پتہ نہیں وہ ریڈیو اسلام کس کا ہے، مجھے تو یہ بھی پتہ نہیں. یہ تو ان لوگوں کی ہمت ہے کہ وہ اللہ کے دین کو آگے پہنچانے کے لیے خود محنت کریں، کیسٹیں لے جاتے ہیں، البم لے جاتے ہیں بےچارے، پھر آگے جہاں کسی کا بس چلتا ہے. ایک پنڈی کا آدمی ہے، اس نے کہا جی ہاں ہم وہاں ریڈیو ایف ایم پتہ نہیں کیوں ہوتا ہے اس میں ہم روزانہ آپ کا ایک گھنٹہ تقریر لگاتے ہیں. اسی طرح ضلع بہاڑی سے ایک ٹیلی فون ہے، اس نے کہا جی ہمارا جی ہاں ایف ایم ریڈیو وہاں سے روزانہ آپ کی ایک گھنٹہ تقریر سنتے ہیں ہم. مجھے اندلہ اللہ کے حرم میں بیٹھا ہوں کسی کا پتا ہی نہیں ہے، مجھے کیوں پتا ہے وہ کون لوگ. اللہ ان کو جزائے خیر دے، وہ دین کے لیے کر رہے ہیں نا، کوئی رشتہ داری تو نہیں ہے نا. اسی طرح مجھے ایک آدمی نے بتایا کہ آپ کی ویب سائٹ بنی ہوئی ہے، میں نے کہا مجھے تو پتا نہیں وہ کیا بلا ہوتی ہے. انہوں نے کہا جی انٹرنیٹ پہ ویب سائٹ ہوتی ہے شیخ مکی ڈاٹ کام کے نام سے، اس سے جب سے آپ نے درس شروع کیے سارے آ گئے. ایک آدمی نے ان کو 2000 کیسٹ دیے. اب وہ کون ہے مجھے کیا پتا ہے، اللہ جزائے خیر تا فرمائے، میں تو حرم میں دعا کرتا ہوں اور کیا کر سکتا ہوں. اسی طرح مجھے ایک آدمی نے نیو یارک سے ٹیلی فون کیا، اس نے کہا کہ جی یہاں انٹرنیٹ پہ ہمیں شیعہ نے تنگ کر دیا، وہ روزانہ آ جاتے ہیں ان کے سوال اعتراضات اور ہمارے پلے ہوتا کچھ نہیں، ہم کیا کریں. انہوں نے کہا اللہ آپ کو جزائے خیر دے، ہمارے سارے ساتھی آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہمیں آپ کا البم جو ہے خلفائے راشدین مل گیا، ادھر وہ ویب سائٹ پہ اعتراض لگاتے ہیں ہم آپ کے البم سے جواب نکال کے لگا دیتے ہیں، 8 دن کے بعد وہ سائٹ چھوڑ کے بھاگ گئے. تو یہ لوگ کر رہے ہیں، مجھے ان اللہ یہ بھی پتا نہیں کہ ویب سائٹ پہ شیخ مکی جو لکھا ہے ڈبل کے کے ساتھ ہے ڈبل سی کے ساتھ ہے کیسے ہے. اچھا اگر میرے سامنے انٹرنیٹ رکھ دے میں تو جانتا ہی نہیں کیسے چلے گا، میں تو موبائل سن لیتا ہوں بند کر لیتا ہوں وعلیکم السلام. کئی دوست کہتے ہیں جی ہمارا نمبر تو آپ کے پاس آ گیا نا، ہم نے جو کال کی تھی. میں نے کہا اس کو پڑھے گا کون، دیکھے گا کون، تم آؤ مجھے پڑھا دو. وہ شریف آدمی مجھے نہیں آتا،
وہ ایک مثال تھی نا ہمارے دیہات میں ایک منشی تھا تھوڑا پڑھ کے آیا تھا بیچارہ دو چار پانچ جماعتیں جو بندہ آتا نا کہ منشی صاحب خط لکھ دو کہتا ہے کہاں بھیج رہے ہیں انہوں نے کہا لاہور جناب میں نے بیٹے کو انہوں نے کہا لاہور کا کرایہ ہے تمہارے پاس انہوں نے کہا کیا مطلب انہوں نے کہا پڑھنے بھی تو میں جاؤں گا نا میرا لکھا لاہور والے تو نہیں پڑھ سکتے ہمارے تو بھائی یہ حال ہے باقی تم بندہ بیٹھے اس ایڈریس لکھوا لو اس کو تو کھانے کو ایک خط بھیج دینا آپ کو بھیج دیں میں نے اپنی بی بی کو اس کے بھائی سے جھگڑا ہونے کی وجہ سے تین طلاقیں دے دی ماشاءاللہ پکا کام کیا نا آدمی جھگڑا کرے تو پکا کرے پھر کچا کام کا کیا فائدہ گولی مار لی ہو تو بالکل برسٹ مارے بہرحال حنفی مسلک میں تو میرا بھائی تین تین ہوتی ہیں اور کسی دارالافتاء پہ رجوع کریں اللہ تمہارے لیے کوئی حل نکالے اگر کوئی آدمی زمزم کے پانی سے وضو کرے میرا بھائی وضو بھی جائز غسل بھی جائز چائے بنانا بھی جائز کھانا بنانا بھی جائز حضرت اسماعیل علیہ السلام کیا فرماتے کس سے غسل فرماتے تھے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کھانا کس پانی میں پکاتے وہاں تو پانی کوئی نہیں تھا یہ تو علماء نے ادب لکھا ہے کہ جب اور پانی موجود ہے تو آپ کیوں کریں اور پھر جیسے ہمارے حاجی حرم میں کھڑے وضو کرے اللہ کے بندے تو مسجد الحرام ہے مسجد بھی وضو کی جگہ ہوتی ہے اس لیے اس پانی کو پینے کے کام لگائیں اپنے اوپر ڈالیں چھٹے مارے منہ پہ سینے پہ شفا ہے تو دوسرے کام کے لیے دوسرے پانی موجود ہے ورنہ زمزم بھی پانی ہے اس سے بھی آدمی وضو کر سکتا ہے غسل کر سکتا ہے چاہے پکا سکتا ہے میرے بھائی کا بی بی جو ہے وہ اچانک بے ہوش ہو گیا اللہ شفا عطا فرمائے ہم بڑی دعا کر سکتے ہیں اور ہمارے پلے میں کیا ہے اگر ایک آدمی نے 12 تاریخ کو کنکریان نہیں ماری یاد رکھو تینوں دن نہ مارے تب بھی دم ہے ایک دن نہ مارے تب بھی دم ہے لیکن یہ نہ کرے کہ چلو رش سے بن جائے بکری دے دیں گے نہ وہ تو گناہ ہے پھر اگر نہیں مار سکا تو ایک بکری دم دینی ہوگی اور وہ بھی حد حرم مکے میں ایک بکری لے ذبح کرے غریبوں کو گوشت کھلا دے نہ خود کھائیں نہ رشتہ داروں کو تحفے پہنچائیں اگر ہم مدینہ منورہ زیارت کے لیے جائیں پھر واپسی بلا دے عمرہ کریں چونکہ اور کام تو تمہارا ہے کوئی نہیں نا یا تو کوئی وجہ ہو کام ہو پھر تو کوئی گنجائش نکل سکتی ہے لیکن آپ تو ویسے جا رہے ہیں تو پھر عمرے کا فائدہ اٹھائیں اتنا بڑا عمرہ اللہ نصیب کر رہا ہے میقات کا اور آج کل تو رش بھی نہیں ہے ایک گھنٹے میں طواف صفا سارا ہو جاتا ہے اللہ کی رحمت سے کہتے ہیں جی کہ ہم نے سنا ہے کہ مرغیوں کے فارم میں مرغیاں مشین پہ ذبح ہوتی ہیں بس وہ جو بلیڈ چلتا ہے اس پہ کلمہ لکھا ہوا ہے اگر ایسا ہے تو وہ ذبیحہ حرام ہے لیکن میں نے بہرحال جو دیکھا ہے مثلا عرب میں سعودی عرب میں جیسے الوطنی ہے الفقیہ ہے تو ایک آدھا دفعہ مجھے موقع ملا دیکھا ہے کہ باقاعدہ وہ بیلٹ پہ مرغیاں لٹکی ہوئی چلتی ہیں آدمی کھڑے ہیں باقاعدہ ذبح کرتے ہیں اگر وہ بلیڈ ذبح کرتا ہے بلیڈ پر لکھ دو کلمہ شریف تو لوہا تو کلمہ نہیں پڑھتا نا یہ تو اللہ کا حکم ہے بندے کو کہ تم کلمہ پڑھو فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ جس پر اللہ کا نام پڑھا جائے بلیڈ تو پڑھتا نہیں اس لیے وہ ذبیحہ حرام ہے جو بلیڈ سے کیا جائے اور اللہ کے نام کے بغیر کیا جائے یا کرنٹ سے مار دیا جائے یا انجیکشن سے مار دیا جائے وہ سب طریقے حرام ہیں ما سوائے ذبح شرعی کے واللہ اعلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم انک ملیک مقتدر ما تشاء من امر یکون اصعدنا فی الدارین اللہم کن لنا ولا تکن علینا وانصرنا علی من بغا علینا اللہم کن بنا رؤوفا رحیما ولا تجعلنا شقیا ولا محروما اللهم فرج هم المهمومين نفس كرب المكروبين
واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافيا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في كشمير، اللهم انصرهم في كل زمان وفي كل مكان. اللهم أيدهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الأمين، فاجعلها آمنا مطمئنا سخاء رخاء إلى يوم الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.